بنگیوں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی اور بریفنگ ایڈیشنل سیکرٹری ٹریننگ ظفر اقبال دے رہے ہیں. تفصیلات حاصل کریں گے کیپٹل ٹی وی کے نمائندے شاکر عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی شاکر, بریفنگ میں مزید کیا کہا گیا؟ جی بالکل, ایڈیشنل سیکرٹری ظفر اقبال کی طرف سے الیکشن کمیشن پر 500 ممبران کو بریفنگ دی جا رہی ہے, جس میں چیف الیکشن کمشنر میں 4 اور ممبران بھی ہیں. اس کے علاوہ جو بریفنگ میں اس کو ہلکا بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کی تیاری کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے, اور ہلکا بندیوں کا ایجنڈا جو ہے وہ کس طریقے سے اور گائیڈ لائن جو ہے اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح ہلکا بندیاں کرنی ہیں. اس کے علاوہ کل الیکشن کمیشن میں ایک اہم اجلاس ہے, جس میں تمام جو چیف سیکرٹریز ہیں, شماریات ڈویژن کے سیکرٹریز ہیں, چیئرمین نادرا کو بھی بلایا گیا. اس حوالے سے الیکشن کمیشن کے جو ممبران کو آگاہ کیا گیا ہے کہ ہلکا بندیاں کتنے. شکریہ شاکر عباسی, نمائندہ کیپٹل ٹی وی اسلام آباد ہمیں.